الله يا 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 الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نانا حسنین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے۔ جب جمعرات کا دن آتا ہے تو اللہ تعالی فرشتوں کو بھیجتا ہے جن کے پاس چاندی کے کاغذ اور سونے کے قلم ہوتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کون یوم جمعرات اور شب جمعہ مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ ایک مرتبہ حج کے موسم میں میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک۔ حاجیوں اور عمرہ کرنے والوں کی اتنی کثرت تھی کہ انہیں دیکھ کر تعجب ہوتا تھا۔ حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس خواب کے بعد میری جو حالت ہوئی اسے اللہ عز و جل ہی بہتر جانتا ہے۔ میں نے یہ گمان کر لیا کہ وہ مغضوب شخص شاید میں ہی ہوں اور اللہ عز و جل مجھ سے ناراض ہے۔ میں بہت پریشان رہا، سارا دن اسی غم اور فکر میں گزر گیا۔ حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب اس کی یہ داستان عبرت نشان سنی تو آپ فرماتے ہیں، یہ سن کر میں نے اس کے چہرے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا اور کہا، اے منحوس انسان، قریب ہے کہ جو آگ تجھ پر نازل ہونے والی ہے وہ ساری زمین کو جلا ڈالے۔ حضرت مالک بن دینار کو اس قدر شدید اس سے نفرت ہوئی، اس ماں کے قاتل سے آپ کو بھی ہو رہی ہوگی، یقیناً ماں کو قتل کر دینے والا کوئی چھوٹا سا گناہگار ہے۔ وہ ماں جس کے بارے میں اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمائے کہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے، وہ ماں جس کا چہرہ دیکھنا عبادت، وہ ماں جس کے قدموں کو بوسہ دینا سعادت، وہ ماں جس کی خدمت کرنا عظیم ترین عبادتوں میں سے آ جائے، وہ ماں جس کے لیے حکم دیا جائے کہ اپنے ماں باپ کے آگے اف تک نہیں کرنا، وہ ماں جو قدرت کا حسین ترین تحفہ ہے، نعمت ہے، وہ ماں جو ہمیشہ اپنی اولاد کا بھلا چاہتی ہے، ماں وہ عظیم ترین ہستی ہے کہ جس نے مشقت کے ساتھ جنم دیا، بچے کی پرورش کی، سردیوں کی ٹھنڈی راتوں میں جب بچہ بستر گیلا کر دیتا ہے
ماں گیلے بستر پر خود رات گزار دے، سوکھی جگہ پہ بچے کو لٹاتی، دن رات بچے کی خدمت گزاری میں گزار دیتی، دن رات بچے کی خدمت کرتی ہے، اور ماں جس کو اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس کا اتنا رتبہ بیان کریں کہ مفہوم ہے روایت کا، فرمایا کہ اگر میری ماں آمینہ زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مصلے پر ہوتا، صحابہ پیچھے کھڑے ہوتے، فرمایا لوگوں اقامت ہو جاتی، میں مصلے پر نماز کے لیے کھڑا ہوتا، میری ماں آواز دیتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں مصلی چھوڑ کر جاتا اور کہتا جی ماں، اور اس میں ایک اور چیز کہ شراب کس قدر تباہ کن چیز ہے، شراب کتنی ہلاکت خیز چیز ہے، اسی لیے تو حدیث پاک میں اسے ام الخبائث کہا گیا، برائیوں کی ماں شراب کو کہا گیا، کس شراب کے نشے نے عقل کو زائل کر دیا، شراب ہے ہی اتنی خطرناک چیز جس کے نشے سے عقل معاف ہو جاتی ہے، اس کے نشے سے عقل زائل ہو جاتی ہے، رشتوں کا تقدس بھول جاتے ہیں، رشتوں کی حرمت شرابی بھول جاتا ہے، تو شراب کی نحوست نے اس کو ماں کا قاتل بنا دیا، اور 40 سال تک ہر سال کسی کے خواب میں اس کے جہنمی ہونے کا اعلان کر کے اس کو مردود قرار دے کے اس کے گناہ کا انجام اسے بتایا جاتا ہے۔ اب آگے کیا ہوا، چلیے میں آج آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس ماں کے قاتل کا آخر ہوا کیا۔ حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ اس سے ملاقات کے بعد ایک جگہ چھپ گئے، جب ابن ہرون نے محسوس کیا کہ مالک بن دینار چلے گئے ہیں تو اس نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور اللہ عز و جل سے اس طرح مناجات کرنے لگا، اے غموں اور مصیبتوں کو دور کرنے والے، اے مجبور اور پریشان حال لوگوں کی دعائیں قبول کرنے والے، اے میری امیدوں کی لاج رکھنے والے، اے گہرے سمندروں کو پیدا کرنے والے، اے میرے پاک پروردگار، اے وہ ذات جس کے دستے قدرت میں تمام بھلائیاں ہیں، میں تیری رضا چاہتا ہوں اور تیری ناراضی سے پناہ مانگتا ہوں، تو اپنے عفو و کرم کے صدقے مجھے عذاب سے محفوظ رکھ اور مجھے اپنی ناراضی سے بچا، اے میرے پاک پروردگار، میں کما حق ہوں تیری تعریف نہیں کر سکتا، تو ایسا ہی ہے جیسا تو نے اپنی تعریف خود بیان فرمائی، اے میرے رحیم، اے میرے کریم پروردگار، تو میری امیدوں کی لاج رکھ لے، بے شک میں تجھ سے تیری رحمت کا طالب ہوں، مجھے یقین ہے کہ تو میری دعا کو رد نہیں کرے گا، میں صرف تجھ سے ہی دعا مانگتا ہوں، اے اللہ عز و جل، موت سے پہلے مجھے اپنی رضا کا مژدہ سنا دے اور مجھے اپنے عفو و کرم کی ایک جھلک دکھا دے۔ اب آپ بھی حیرت میں ڈوب گئے ہو گئے، اس شخص کو بتایا جا رہا ہے کہ تو جہنمی ہے، مردود ہے،
لیکن پھر وہ دعا مانگ رہا ہے. کیا ایسا شخص معاف کر دیا جائے گا؟ کیا ایسے شخص کے لیے بھی کوئی راہ نجات کی ہے؟ اب واقعہ اکبر پورا آپ سنیں. اب واقعہ پورا آپ سنیں گے تو آپ کو آگے چل کر پتا چلے گا کہ آگے اللہ تبارک و تعالی کے عفو و کرم کو وہ آوازیں دے رہا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہے, دعائیں مانگ رہا ہے کہ اللہ تجھ ہی سے مانگ رہا ہوں. اللہ کی تعریف کر کے, اس کے پیارے ناموں سے تذکرہ کر کے اللہ تعالی سے معافی طلب کر رہا ہے. اب ذہن یہاں پر بالکل کشمکش کی کیفیت میں ہے کہ کیا اسے معافی ملی, کیا اس کی دعا قبول ہوئی, کیا اس ماں کے قاتل کو اس کی مناجات اور آہوزاری کا بدلہ توبہ کی صورت میں ملا, معافی کی صورت میں اس پر انعام و اکرام ہوا. سنیے حضرت مالک بن دینار علیہ رحمت اللہ الغفار فرماتے ہیں کہ میں اس کی یہ رقت انگیز مناجات سن کر اپنی منزل کی طرف لوٹ آیا. جب رات نیند آئی تو دل کی آنکھیں کھل گئیں. حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں, مجھے خواب میں پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو گئی. سبحان اللہ, سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے مالک بن دینار, تو لوگوں کو اللہ کی رحمت اور اس کے عفو و کرم سے مایوس مت کر, بے شک اللہ عز و جل محمد بن ہرون کے افعال سے باخبر ہے اور اللہ عز و جل نے اس کی دعا قبول فرما کر اس کی لغزشوں اور خطاؤں کو معاف فرما دیا ہے. تو صبح اس کے پاس جانا اور اس سے کہنا, بے شک اللہ عز و جل بروز قیامت میدان محشر میں تمام اولین و آخرین کو جمع فرمائے گا. اگر کسی سینگ والے جانور نے بغیر سینگ والے جانور کو مارا ہوگا تو اس کو بدلہ دلوائے گا اور ذرے ذرے کا حساب لے گا. یہ مالک بن دینار کے خواب میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے. پھر مزید آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, یا اللہ عز و جل فرماتا ہے, مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم, میں ذرے ذرے کا حساب لوں گا اور اگر کسی نے ذرہ بھر بھی ظلم کیا ہوگا تو مظلوم کو ظالم سے اس کا حق دلواؤں گا. اے ابن ہرون, کل بروز قیامت اللہ عز و جل تجھے اور تیری ماں کو اکٹھا کرے گا اور تیرے بارے میں فیصلہ ہوگا. فیصلہ, اب سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میدان محشر میں جو اس کے ساتھ ہوگا وہ بیان کر رہے ہیں. فیصلہ ہوگا میدان محشر میں, ماں بھی ہوگی یہ بھی ہوگا. اب فیصلہ کیا ہوگا؟ سنو اس کے بارے میں کیا فیصلہ ہوگا. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مالک بن دینار سے فرما رہے, کل تو جا کے ابن ہرون کو یہ بتا دینا کہ تیرے بارے میں فیصلہ ہوگا, فرشتے تجھے مضبوط زنجیروں سے جکڑ کر جہنم کی طرف دھکیل دیں گے, پھر تو دنیاوی 3 دن اور 3 رات کے برابر جہنم کی آگ کا مزہ چکھے گا.
وہ جہنم جس کے بارے میں حدیثوں میں فرمایا گیا کہ اگر اس میں سوئی کے سوراخ کے برابر بھی سوراخ کر دیا جائے تو تمام اہل دنیا اس کی تپش اور بدبو سے ہلاک ہو جائیں۔ جہنم جس کا سب سے ہلکا عذاب یہ بیان کیا گیا کہ جس پر یہ سب سے ہلکا عذاب بھی ہوگا اسے آگ کی جوتیاں پہنا دی جائیں گی، اور اس کی تپش سے، آگ کی جوتیوں کی تپش سے اس کا دماغ ہنڈیا کی طرح، جیسے ہنڈیا چولہے پر پکتی ہے، اس کا دماغ کھولتا ہوگا۔ یہ سب سے ہلکا عذاب جس پر ہوگا، اور وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ شاید سب سے بڑا عذاب میرے اوپر ہو رہا ہے۔ تو ابن ہرون کے لیے فرمایا گیا کہ مالک من دینار، اسے بتا دینا کل جا کے کہ تیرا فیصلہ یہ ہوگا، جو آگ کی زنجیروں میں فرشتے جکڑ کر جہنم میں دھکیل دیں گے، 3 دن 3 راتیں تو جہنم کی آگ کا مزہ چکھے گا۔ کیونکہ اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ میں نے اپنے اوپر یہ بات لازم کر لی ہے کہ میرا جو بندہ بھی ناحق کسی جان کا قتل کرے گا یا شراب پیے گا تو میں اسے جہنم کی آگ کا مزہ ضرور چکھاؤں گا، اگرچہ وہ کیسا ہی برگزیدہ کیوں نہ ہو۔ اے ابن ہرون، پھر اللہ عز و جل تیری ماں کے دل میں تیرے لیے رحم ڈالے گا۔ ماں ماں ہوتی ہے، ماں ماں ہی ہوتی ہے، کبھی اولاد کے بارے میں برا نہیں سوچ، کبھی اولاد کے لیے یہ برا نہیں سوچتا۔ یہ اولادیں ہیں جو ماں باپ کی نافرمانیاں کر کے ان کا دل دکھاتے ہیں۔ اس قدر جس بندے نے ماں پر ظلم کیا، آگ میں کوئلہ بنا دیا، جلا دیا، لیکن میدان محشر میں جب یہ آگ میں جلے گا تو ماں کے دل میں رحم آ جائے گا، ماں کو اس پر ترس آئے گا، تو وہ اللہ تعالی سے سوال کرے گی، اے اللہ تو میرے بیٹے کو بخش دے، اے اللہ تو میرے بیٹے کو بخش دے، اے اللہ تو میرے بیٹے کو بخش دے۔ پھر اللہ عز و جل تجھے تیری والدہ کے حوالے کر دے گا، تیری ماں تیرا ہاتھ پکڑ کر تجھے جنت میں لے جائے گی۔ ماں کا دل تو دیکھو کتنا نرم ہے، ماں کی محبت کو دیکھو، ماں کی چاہتوں کو دیکھو، ان کی کسی بات پہ غصہ مت کرو، ان کی دل آزاری مت کرو، یہ اولاد کا برا نہیں چاہتے، یہ اولاد کے ساتھ نفرت نہیں کرتے، اگر کسی بات سے روکتے ہیں تو اولاد کے فائدے کے لیے روکتے ہیں، اگر کسی بات کے کرنے کا حکم دیتے ہیں تو اولاد کے نفع کے لیے دیتے ہیں۔ ہاں شرط یہ ہے کہ ماں باپ اگر اللہ اور اس کے محبوب عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کا حکم دے تو وہ بات ان کی نہیں مانی جائے گی، لیکن اس ماں نے تو اسے شراب سے روکا تھا، اس کو شرم دلائی تھی کہ دیکھ رمضان کی پہلی رات آ رہی ہے، لوگ صبح روزہ رکھیں گے اور تو نشے میں پڑا ہوا ہے۔ تم جب گناہ کرتے ہو تمہارے ماں باپ بھی تمہیں سمجھاتے ہوں گے، تمہیں گناہوں سے روکتے ہوں گے، گندی باتوں سے روکتے ہوں گے، ان کا حق ہے، ان کی ذمہ داری ہے،
اور جب وہ نصیحت کرتے ہیں تم ان کو برا کہتے ہو، تم ان کے ساتھ نفرت بھرا سلوک کرتے ہو، تم انہیں نفرت کی نظر سے دیکھتے ہو۔ اس ابن ہرون کے انجام سے غور کرو، تین دن تین راتیں بھی دوزخ میں جلنا کیا کوئی معمولی چیز ہے؟ ایک لمحے کے لیے بھی، ایک لمحے کے لیے بھی دوزخ کا عذاب برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ تو حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ کو خواب میں جب یہ بتایا گیا تو صبح یہ فوراً ابن ہرون کے پاس پہنچے اور اسے جا کر بشارت دی کہ آج رات خواب میں مجھے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے تیرے بارے میں اس طرح بتایا ہے، پھر میں نے اپنا پورا خواب سنا دیا۔ خدا عز و جل کی قسم، میرا خواب سن کر وہ جھوم اٹھا۔ اب ہوا کیا؟ جب خواب میں بشارت سنی وہ جھوم اٹھا اور اس کی روح اس طرح آسانی سے اس کے تن سے جدا ہوئی جیسا کہ پتھر کو جب پانی میں ڈالا جائے تو وہ آسانی سے نیچے کی جانب چلا جاتا ہے۔ پھر اس کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا اور مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کے جنازے میں بھی شرکت کی۔ میں اس واقعہ سے امید کروں گا کہ آپ ہمیشہ شراب سے بچتے رہیں گے، میں امید رکھوں گا کہ آپ کبھی بھی اس ناپاک، اس منحوس چیز شراب کو اپنے قریب بھی نہیں آنے دیں گے اور کبھی بھی اپنے ماں باپ کی نافرمانی مت کرنا، اپنے ماں باپ کا دل مت دکھانا۔ ہم اللہ عز و جل سے عافیت کا سوال کرتے ہیں، ہمارے ماں باپ ہمیشہ ہم سے راضی رہے۔ اللہ ہمیں اپنے محبوب کا صدقہ نار جہنم سے محفوظ فرمائے، دوزخ کی آگ سے بچائے، ہمیں اپنے فضل و کرم سے بلا حساب بخش دے۔ اللہ ہمیں ہر طرح کے جرم و عصیان سے محفوظ رکھے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔